السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام دانش شاہ جی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں مائی بزنس آئیڈیاز چینل۔ ویورس، آپ لوگوں کے لیے میں آج کرتیاں لے کے آیا ہوں، لان کی کرتیاں۔ تو سب سے پہلے میں آپ کو ان کی ریٹ بتانے سے پہلے آپ لوگ کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کے بیل آئیکن کو دبا دیں اور میری ویڈیو کو لائک کریں اور اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں، کیونکہ ان کے ریٹ بہت سستے ہیں، میں آپ کو بتانے والا ہوں۔ ویورس، ان کے ریٹ ہیں 280 سے لے کے 330 ہول سیل ریٹ۔ ان کے پرنٹ بہت پیارے ہیں، بہت اعلیٰ کوالٹی ہے۔ مارکیٹ میں جب کسٹمر لینے کے لیے جاتا ہے تو یہ کرتی کم سے کم 700-800 روپے کی ملتی ہے۔ تو ویورس، یہ پرنٹڈ کپڑا ہے لان کا، ڈیزائنز بہت اچھے ہیں، کپڑے کی کوالٹی بھی اچھی ہے۔ تو کائنڈلی آپ لوگ واٹس ایپ نمبر دیا ہوا ہے، اس پہ کانٹیکٹ کر کے آرڈر دے سکتے ہیں۔ آل پاکستان ڈیلیوری بھی موجود ہے۔ دیکھیں، یہ چینل کے لیے آپ لوگوں کے پاس نئی نئی ویڈیوز آتی رہیں گی چینل کے اوپر، تو کائنڈلی آپ میری چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، اور میں آپ لوگوں کے لیے نئی نئی ویڈیو لاتا رہوں گا۔ تھینک یو، بہت بہت شکریہ۔